अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल एक्सट्रीम नॉलेज। STI जॉब्स के हवाले से आप तमाम लोगों को जैसा कि मालूम है कि अपने आखिरी मराहिल पर ये जॉब्स जो हैं उनका रिक्रूटमेंट प्रोसेस पहुंच चुका है और इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं, बहुत इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं जो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को देने लगा हूं उन लोगों के लिए जिनके एतराज़ात हैं और जेन्युइन है। हालांकि ऐसा कहीं पे भी नहीं लिखा गया कि अब जो है वो एतराज़ जमा करवाना है, लेकिन एजुकेशन अथॉरिटीज़ का अब रिसेंटली अब से 2 से 4 मिनट पहले पैगामात मौसूल होना शुरू हो गए हैं कि उन तमाम लोगों के लिए भी जिनके जेन्युइन एतराज़ात हैं, जिनके साथ ज़्यादती हो रही है, उनके बारे में भी आज की इस वीडियो में हम डिटेल से इसी बारे में बात करेंगे। एजुकेशन अथॉरिटीज़ के मैसेजेस और उनके पैगामात भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और साथ में मैं आप लोगों को ये भी बताता चलूं कि मैंने रात अपनी वीडियो में आप लोगों को ये बता दिया था कि आपने एक्चुअली अगर आपका मेरिट बनता है और आपके साथ ज़्यादती हुई है तो आपने स्कूल ज़रूर पहुंचना है। वो मुकम्मल डिटेल आगे चल के हम इसी के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले गुजारिश, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली न्यू एंड ट्रू इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। तो जैसा कि मैं अभी आप लोगों को बता रहा था कि डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज़ और मुख्तलिफ जो असिस्टेंट एजुकेशन अथॉरिटीज़ और इनकी तरफ से उन तमाम स्कूल हेड्स को जहाँ पे STI की सीट्स वेकेंट थी उन्होंने इंटरव्यू कंडक्ट करवाए थे और सुबह मंडे को अब कुछ डिस्ट्रिक्ट में नहीं बुलाया गया था। वेट किया जा रहा था कि जब तक हमें कंसर्न्ड डिस्ट्रिक्ट की अथॉरिटी नहीं कहेगी तो हम मंडे वाले दिन भी उनको नहीं बुलाएंगे। तो अब अब भी मैंने आप लोगों को बताया है 2-4 मिनट पहले मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में ये पैगामात मसूल होना शुरू हो गए हैं डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज़ की तरफ से कि आप मंडे को उन्हें ज़रूर बुलाइए। तमाम हेड साहिबान भी ये नोट फरमा लेंगे और वो तमाम लोग भी जिनका मेरिट बना है और जिनका मेरिट नहीं बना उन तमाम लोगों ने भी इन चीज़ों को मद्देनज़र रखना है। सबसे पहले तो हेड साहिबान के लिए कि उन्होंने कल के लिए अभी से अपने जो कैंडिडेट्स हैं, जिन लोगों ने अप्लाई किया था, उनको कॉल्स मैसेजेस करना शुरू कर दें कि वो सुबह अपना जो ऑर्डर्स हैं, ऑफ़र लेटर्स हैं, एग्रीमेंट जो हैं वो सुबह आके साइन करेंगे। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली उनसे आपने उनके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स एक दफ़ा फिर देख लेने हैं, वेरीफाई कर लेने हैं। अगर नहीं है, कोई इररेलेवेंट डिग्री वाला है, उनको कतन बिल्कुल भी आपने जो है वो ऑफ़र लेटर या एग्रीमेंट जो है उनका साइन नहीं करना और आपने अपनी हायर अथॉरिटीज़ को जो है वो इतला करनी है। ये मौसूल हो रही हैं, ये इतलात मौसूल हो रही हैं, ये पैगामात जो हैं वो मौसूल हो रहे हैं। इसके अलावा आपने उनका एक सेट ऑफ एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स, एक्सपीरियंस जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स थी, उनका एक सेट जो है वो आपने मुकम्मल फ़ाइल जो है उनकी ले लेनी है और उनसे एक्सेप्टेंस जहाँ पे आपने एग्रीमेंट ये चीज़ जो है ना आपको STI पॉलिसी जो है उस वहाँ जाकर जो है STI पॉलिसी की लास्ट पेजेस जो हैं वहाँ से मिल जाएगी। कैंडिडेट्स भी, वो तमाम कैंडिडेट्स ये प्रिंट आउट निकाल के अपने साथ ले जाएंगे और हेड साहिबान जो हैं वो भी ख़ुद अपना एक प्रिंट ले के रख लेंगे। वो एक्सेप्टेंस भी और एग्रीमेंट भी ये दोनों जो हैं फिल करके, अगर तो जेन्युइन है और ऑन मेरिट है और कोई भी अगर प्रॉब्लम नहीं है, उस कंप्लेंट की कोई कंप्लेंट नहीं है उस STI की जॉब पर आपके स्कूल में, तो और इसके अलावा वो तमाम कैंडिडेट्स जिनके जो है वो एतराज़ात नहीं हैं, उनका मेरिट आ रहा है, वो सुबह अपने स्कूल में ज़रूर पहुंचेंगे और वहाँ पे अपना जो है
ایگریمنٹ جو ہے وہ سائن کریں گے۔ اور اب موسٹ امپورٹنٹلی وہ تمام کینڈیڈیٹس جن کو لگتا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، دیکھیں آپ اپنا حق لینا سیکھیں، آپ کو اپنا حق لینا چاہیے۔ اور یہ بات میں نے رات اپنی ویڈیو میں بتا دی تھی کہ آپ نے اسکول ضرور جانا ہے، حالانکہ اس وقت تک کوئی بھی ایسی احکامات موصول نہیں ہوئے تھے ایجوکیشن اتھارٹیز کی طرف سے، لیکن پھر بھی میں نے ایز این ایکسپیرینس جو ہے وہ اپنا بتا دیا تھا کہ آپ نے وہاں پہ ضرور پہنچنا ہے۔ اور اب جو ریسنٹلی پیغامات موصول ہو رہے ہیں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کی طرف سے بھی، تو وہاں پہ بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ تمام کینڈیڈیٹس جن کا کوئی اعتراض ہے اور جو میرٹ پہ آ رہے ہیں، ان دونوں کی آپ نے ان کے لیے آپ نے آفر لیٹر جو ہے وہ جاری نہیں کرنا۔ ہیڈ صاحبان کو یہ احکامات دیے جا رہے ہیں کہ ان کو آپ نے آفر لیٹر نہیں جاری کرنا جب تک کہ ان کا فیصلہ نہ ہو جائے۔ اب کرنا کیا ہے ہیڈ صاحبان نے ان کے لیے کہ ان دونوں کی آپ نے فائل بنانی ہے۔ یہ اگر ہیڈ صاحبان یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں، پرائمری اسکول ہیڈز یا اے ای اوز، یا اگر وہ نہیں تو کینڈیڈیٹس انہیں جا کر یہ کہیں گے کہ سر یہ آپ جاری نہ کریں کائنڈلی، اور ہماری جو فائل ہے وہ اور اس کینڈیڈیٹ کی جو میرٹ پہ آ رہا ہے، اور وہ کینڈیڈیٹ جس کا میرٹ ایکچولی بنتا تھا لیکن اس کا میرٹ میں نام نہیں آ رہا، دونوں کی فائل تھرو پراپر چینل۔ اب تھرو پراپر چینل کیا ہوتا ہے کہ آپ کا ہیڈ اسے سائن اسٹیمپ کرے گا، پرائمری اسکول ہے تو اس کے بعد پھر اے ای او، اور اس کے بعد پھر ڈپٹی، اور پھر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی ڈی او، اور پھر سی ای او تک وہ جو ہے فائل جائے گی۔ اب جانی کیسے ہے وہ آپ کا اسکول ہیڈ ہی اس کو جو ہے وہ ڈیل کرے گا۔ اسے کہہ دیجئے گا کہ اچھا پھر آپ نے اس جو فائل آپ سبمٹ کروائیں گے اس کا جو ہے وہ ایز اے جو پروف ہے کہ میں نے اپنی فائل جو ہے وہ سبمٹ کروائی ہے، یہاں پہ اعتراض ہے مجھے کہ اس کا میرٹ نہیں بنتا، یہ آؤٹ آف یو سی ہے یا ولیج اس کا سیم نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس کا سیم ولیج رکھ کے اور اس کو میرٹ پہ جو ہے وہ جاب دی جا رہی ہے۔ یہ ان کینڈیڈیٹس کے لیے جن کا جینون پرابلم ہے اور ان کی جاب بنتی ہے، یہ ان لوگوں کے لیے میں بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے ہو گیا۔ اچھا وہ آپ ایز اے پروف ان سے ریسیونگ لے لیجئے گا کہ میں نے اپنا جو کمپلین ہے وہ سبمٹ، یعنی ڈائری نمبر بول دیں اس کو یا کسی طرح سے بھی ریسیونگ جو ہے وہ لے لیجئے گا، تاکہ بعد میں آپ کا وہ اعتراض جب ختم نہ ہو اور ان کو جو ہے وہ جاری کر دیے جائیں آفر لیٹر، تو آپ کہہ سکیں کہ میری تو اپلیکیشن نمبر فلاں فلاں کے تحت جو ہے میں نے سبمٹ بھی کروائی تھی، ایون کہ فائنل میرٹ لسٹ آنے کے بعد بھی میں نے سبمٹ کروائی تھی، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ آپ نے کام ضرور کرنا ہے، آپ کو آپ کا حق ضرور ملے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ایس ٹی اے جابز کے حوالے سے جو میں ابھی بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ سوموار منڈے والے دن جو ایگزیکٹ ورڈنگ ہے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کی طرف سے وہ یہی موصول ہو رہی ہیں کہ منڈے والے دن بلائیں ان کو، ان سے اپنے ایجوکیشنل ڈاکومنٹس لیں، ان کے ایگریمنٹ سائن کریں، اور جن لوگوں کی اگر کوئی اعتراضات ہیں تو وہ دونوں کی فائل بنا کر آپ ہائر اتھارٹیز یعنی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کو سبمٹ کروائیں۔ ہوپ سو کہ اس کا جو سارٹ آؤٹ ہو جائے گا، جو کنفیوژن ہے تمام لوگوں کی اس بارے میں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، وہ زیادتی انشاءاللہ تعالی نہیں ہوگی، اور اس پہ ایک یعنی جس کا جو ڈیزرونگ کینڈیڈیٹس ہیں جن کا میرٹ بنتا ہے، حالانکہ یہ میرٹ نہیں ہے، میرٹ تو آن میرٹ تو ہوتا کہ ایجوکیشنل ڈاکومنٹس، ایکسپیرینس اور یہ ساری چیزیں دیکھی جاتی، یو سی وائز بھی بہت ساری زیادتیاں ہوئی ہیں، بہت آؤٹ آف یو سی جو ہیں ان کو سیم لکھ کے اور ان کو جاب جو ہے وہ کنفرم ہوئی ہے فائنل میرٹ لسٹ میں، اور بھی بہت ساری پرابلمز ہیں، وہ پوری میں نے بہت ساری پرابلم میری اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی یہ بات میں نے بتائی ہوئی ہیں ڈیٹیل کے ساتھ کہ کیا کیا پرابلمز آ رہی ہیں، وہ ان تمام لوگوں کے لیے یہ میسج ہے کہ آپ لوگوں نے، اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ آپ کا میرٹ بنتا ہے، ٹھیک ہو گیا، اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ آپ کا جینون پرابلم ہے اور آپ کا ہی میرٹ بنتا تھا، تو آپ اپنے اسکول میں ضرور جائیے گا جہاں پہ آپ نے اپلائی کیا تھا، اور فرسٹ پریورٹی والے اسکول میں جائیے آپ،
تاکہ نیکسٹ جو ہے وہ باقی اسکولوں میں آٹومیٹکلی جو ہے وہ سارٹ آؤٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد اگر کوئی بھی کسی بھی قسم کا اگر کوئی سوال ہے آپ کا اس بارے میں تو وہ آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اتھینٹک نیوز، لیٹسٹ انفارمیشن اپڈیٹس اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ اور دوسرا جاب سے ریلیٹڈ، تازہ ترین جابس سے ریلیٹڈ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ میری ہر آنے والی نیو انٹرویو انفارمیشن آپ تک پہنچتی رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔